السلام علیکم دوستوں، میں آپ کے لیے پاکسیٹ کا نیا چینل آیا ہے ڈرامے، جس پہ بہت سارے ٹیشن ڈرامے والے ہیں، جیسے آج کل جو من ٹی وی نیا آیا ہے اور گرین ٹی وی نیا آیا ہے، اس پہ بہت اچھے ایچ ڈی ریزلٹ ڈرامے چل رہے ہیں۔ تو میں آپ کے سامنے یہ دیکھے پاکسیٹ کی ڈش سیٹ کر دیتا ہوں۔ یہ دیکھے یہ ایشیا سائڈ ہے، ابھی میں نے یہ دونوں کو سیٹ کیا، تو اس کے بعد آپ کو جو نئے نئے چینل ہے وہ آپ کو دکھاؤں گا۔ یہ میں ابھی سیٹ کر رہا ہوں، تو دیکھے بالکل 100% سگنل آ گیا اس کے، یہ آپ اسکرین پہ دیکھ سکتے ہو 100% سگنل۔ تو پیچھے اس کے چینل بھی چل رہے ہیں، دھوپ کی وجہ سے نا اسکرین پہ زیادہ رزلٹ نہیں آ رہا کیونکہ چھوٹی اسکرین ہے، دھوپ بھی بہت زیادہ ہے۔ تو یہ دیکھیں پاکسیٹ سیٹ میں نے کر لیا ہے، ابھی میری ایل سی ڈی پہ میرے پاس 46 ہے، تو ابھی میں آپ کو نیو سیٹ سرچ کرنا سکھاؤں گا۔ یہ آپ کے سامنے کتنے ٹیشن ہیں، بہت ہی کم ٹیشن ہیں، عام ٹی وی اس کا بہت اچھا رزلٹ ہے۔ تو آپ کے سامنے یہ دیکھ سکتے ہیں ٹوٹل 45 ٹیشن ہیں۔ تو آپ کے سامنے یہ سرچ، سب سے پہلے ہم مینیو دبانا ہے، الٹینا سیٹ اپ، ٹھیک ہے، الٹینا سیٹنگ، پاسورڈ 0 کو 4 دفعہ پریس کرنا ہے آپ نے، تو یہ سیٹ اپ نکل آئے گا۔ تو یہ دیکھیں میں نے یہاں پہ پاکسیٹ سلیکٹ کرنا ہے، یہ پاکسیٹ نیچے آ کے یہاں پہ سیٹلائٹ ہے، سیٹ کو کرنا ہے، بلینڈ آ جائے گا، اوکے کرنا ہے، پر ایف ٹی اے یس ٹی وی اوکے کر دینا ہے۔ یہ آپ کے سامنے سٹارٹ ہو گئی ہے، تو ابھی یہ ساری سرچ کمپلیٹ ہوگی، جہاں پہ یہ 4 لکھا ہے یہ مکمل 100% ہوگا۔ اوپر ٹی پی بھی سرچ ہو رہی ہے، یہ آپ کے سامنے سارے چینل آ جائیں گے۔ تو کچھ دیر ویٹ کیجیے، جو جو چینل ہے آپ کے سامنے سرچ ہوگا، ڈیٹ یہ آپ کو میں دکھاؤں گا کس ڈیٹ کا ہے سرچ،